नक्शा शहर शहर आज। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान उमर सिद्दीक और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, वही हुआ जिसका डर था। कोरोना का जो वार था वो कारी वार साबित हुआ और पीएसएल का जो मेला है वो मुलतवी हो गया। 3 मज़ीद कोरोना केसेस सामने आने के बाद पीसीबी ने पीएसएल का मेला जो है वो मुलतवी कर दिया है। यानी पीएसएल के जितने मैचेस थे वो अब मुलतवी हो चुके हैं और मुस्तकबिल में इन मैचेस के इनेकाद के हवाले से अब प्लानिंग जो है वो की जा रही है। और इसकी वजह ये बनी है कि कोरोना टेस्ट जो थे वो मुस्बत मुसलसल आते जा रहे थे और 3 मज़ीद कोरोना टेस्ट जो हैं वो मुस्बत आए हैं, जिनमें गैर मुल्की खिलाड़ी टॉम बेंटन और कराची के सपोर्टिंग स्टाफ कामरान भी शामिल थे। तो यूँ 3 मज़ीद केसेस सामने आने के बाद पीसीबी ने फ़ैसला किया है कि पीएसएल के जो मैचेस हैं वो मज़ीद जारी रखना कोरोना की वजह से मुमकिन नहीं रहा, क्योंकि वो तेज़ी से कोरोना फैल रहा था और खिलाड़ी जितने भी थे उनकी जानों को ख़तरात लाक होते जा रहे थे। तो इस वजह से ये कदम जो है वो उठाना पड़ा। यकीनन ये पाकिस्तानी जो फ़ैन्स हैं, क्रिकेट के फ़ैन्स हैं, न सिर्फ पाकिस्तानी जो बाहर से भी क्रिकेट से लगाव रखने वाले लोग हैं, उनके लिए ये एक धचका है कि पीएसएल के मैचेस जो हैं वो मुलतवी हो गए हैं। पीएसएल का मेला जो है वो पाकिस्तान में मुलतवी कर दिया गया है आर्जी तौर पर। जो कोरोना टेस्ट हैं उनकी जो हिस्ट्री है वो 19 फरवरी से 4 मार्च तक है, जो पीएसएल के दौरान ये सारा मामला हुआ। नाज़रीन, हम आपको बताते चलें कि 19 फरवरी को पहला कोरोना टेस्ट जो है वो लाहौर कलंदर के खिलाड़ी का आया था, जिसके बाद उनको 10 रोज़ के लिए करंतना में भेज दिया गया था। ये पहला कोरोना टेस्ट था इस पीएसएल के आगाज़ में ही। 20 फरवरी को यानी जब पीएसएल शुरू होने जा रहा था, तो इसी दौरान जो खिलाड़ियों के लिए बायोसिक्योर बबल जिसमें खिलाड़ियों को रखा जाता है कोरोना एसओपीज़ के तहत, उनको कोरोना से बचाव के लिए एक सिस्टम के तहत जो है बायोसिक्योर बबल में रखा जाता है, तो उसकी कुछ वायलेशन भी की गई। जैसे कि पेशावर ज़ल्मी के कप्तान वहाब रियाज और कोच डैरन सेमी ने होटल के अंदर जो है वो जो पेशावर ज़ल्मी के ओनर हैं जावेद अफरीदी से मुलाकात की थी। उसके बाद इंतज़ामिया ने फ़ैसला किया कि इन दोनों खिलाड़ी और कोच को, वहाब रियाज को और डैरन सेमी को 3 रोज़ के लिए करंतना में रखा जाए। तो यूँ उनको करंतना में रखा गया, लेकिन साथ ही 21 फरवरी को पेशावर ज़ल्मी की जानिब से एक रिक्वेस्ट फॉरवर्ड की गई कि इनके जो करंतना है इसमें नरमी की जाए, और यूँ 48 घंटे तक उनको करंतना में रखा गया। उसके बाद उनको करंतना में नरमी दी गई। ये जो था सिलसिला वहाँ से चल पड़ा। और फिर जब 1 मार्च आई, तो 1 मार्च को जो यूनाइटेड के लेग स्पिनर हैं यानी ऑस्ट्रेलवी प्लेयर जो हैं फवाद अहमद, उनका कोरोना टेस्ट जो है वो मस्बत आया। जब उनका कोरोना टेस्ट मस्बत आया तो फिर पीसीबी को भी तशवीश जो है वो लाहक हो गई कि अब वाकई जो है कोरोना टेस्ट जो है वो तेज़ी से आने लगे हैं। फवाद अहमद के कोरोना टेस्ट मस्बत आने के बाद लाहौर कलंदर और इस्लामाबाद यूनाइटेड के खिलाड़ियों के कोरोना टेस्ट किए गए, लेकिन वो मनफी आए। 2 सपोर्टिंग स्टाफ थे, उनके जो कोरोना टेस्ट था वो जो है वो मस्बत आया। फिर 2 मार्च को मज़ीद जो है वो कोरोना टेस्ट किए गए मुख्तलिफ़ खिलाड़ियों के भी और ऑफिशियल्स के भी, और पीसीबी की जानिब से खिलाड़ियों को जो है वो जो कोरोना वैक्सीन है वो भी लगाने की ऑफ़र की गई। तो वक्तन फ़वक्तन पीसीबी ने अपनी तरफ से इक़दामात उठाने की कोशिश की है ताकि खिलाड़ियों को एक जो हिफाजती एक माहौल है, महफूज माहौल जो है वो फ़राहम किया जाए। लेकिन चूँकि जो बायोसिक्योर बबल जो एक सिस्टम है जिसके तहत खिलाड़ियों को महफूज रखने के लिए, कोरोना से बचाने के लिए एक इक़दामात जो हैं वो किए जाते हैं, उसमें कुछ वायलेशंस जो हैं वो की गई हैं, जिसकी वजह से ये सारा मामला बिगड़ा है और बात यहाँ तक आई है कि पीएसएल के जो मेले को है वो मुलतवी करना पड़ा। नाज़रीन, 2 मार्च को दोबारा जो है वो कुछ टेस्ट किए गए हैं, पीसीआर टेस्ट हुए हैं खिलाड़ियों के भी और कुछ ऑफिशियल्स के भी जो टेस्ट हैं वो किए गए हैं। उस दौरान 2 सपोर्टिंग स्टाफ थे जिनके कोरोना टेस्ट जो हैं वो मस्बत आए हैं। तो उसके बाद फ़ौरन जो है पीसीबी की जानिब से एक हंगामी इजलास बुलाया गया, जिसमें तमाम तर सूरत हाल का न सिर्फ जायज़ा लिया गया
بلکہ یہ ایک تجویز پی سی بی کی جانب سے سامنے آئی کہ یہ جو بقیہ میچز ہیں، مطلب تک 34 میں سے 14 میچز جو ہیں وہ ہو چکے ہیں، اور 6 میچز جو ہیں وہ مزید جو ہیں وہ لاہور میں کھیلے جانے تھے۔ تو ایک تجویز سامنے آئی کہ یہ جو میچز ہیں یہ بھی لاہور سے کراچی منتقل کر دیے جائیں، کیونکہ جو پی ایس ایل کے اس میلے میں 34 میچز تھے، جس میں سے 20 جو ہیں وہ یہاں پر لاہور میں کھیلے جانے تھے، جبکہ بقیہ جو 14 میچز تھے فائنل سمیت وہ کراچی میں کھیلے جانے تھے۔ تو ابھی 14 میچز کے بعد ابھی 6 میچز مزید رہتے تھے، تو پی سی بی نے یہ تجویز دی کہ کیوں نہ یہ میچز بھی کراچی منتقل کر دیے جائیں، لیکن اس پر اس میٹنگ کے اندر کچھ اعتراضات اٹھائے گئے، کچھ ریزرویشن سامنے آئیں، جس کی وجہ سے پی سی بی جو ہے وہ مجبور ہو گئی کہ ان میچوں کو دوبارہ جو ہے وہ پھر کراچی منتقل کرے۔ یہ سلسلہ یوں ہی چل رہا تھا کہ اس دوران 4 مارچ کو مزید جو ہیں اچانک 3 کیسز جو ہیں وہ کرونا کے مثبت آ گئے، جو کھلاڑیوں کے ٹیسٹ کیے گئے تھے ان میں سے 3 کے مزید جو ہیں وہ کرونا ٹیسٹ جو ہیں وہ مثبت آ گئے۔ ان میں جو اسٹیلوی کھلاڑی ہیں ڈین کرسٹن، ان کا کرونا ٹیسٹ بھی مثبت آیا ہے، جس کی وجہ سے انہوں نے تو پی ایس ایل کو یہ خیر بار کہہ دیا اور وہ اپنے وطن واپس روانہ ہو گئے۔ اس کے علاوہ کچھ سپورٹنگ سٹاف تھا، ان کا بھی کرونا ٹیسٹ مثبت آیا۔ تو یوں 3 مزید نئے کیسز سامنے آنے کے بعد صورتحال جو ہے مزید گمبھیر ہو گئی، اور پھر اچانک جو ہے پی سی بی نے یہ فیصلہ لیا کہ اب مزید جو ہے وہ کھلاڑیوں کی صحت کے ساتھ کھیلنا جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوگا، اور اسی اثنا میں یہ فیصلہ ہوا کہ پی ایس ایل کے جو میچز ہیں وہ ملتوی کر دیے جائیں۔ تو یہ ایک مشکل فیصلہ تھا یقیناً پی سی بی کے لیے، لیکن لازمی بھی تھا، کیونکہ کرونا تیزی سے پھیل رہا تھا، اور پی ایس ایل کے اس ایونٹ کو مزید جاری رکھنا کرونا کی صورتحال میں انتہائی مشکل ہو گیا تھا۔ ایک مشکل فیصلہ پی سی بی نے لیا ہے۔ یقیناً یہ کرکٹ فینس کے لیے ایک بہت بری خبر ہے، اور اب کوشش یہ کی جا رہی ہے، ذرائع نے یہ بتایا، پی سی بی کی جانب سے کچھ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ یہ جو میچز ہیں ان کو مئی میں دوبارہ ان کے انعقاد کے لیے کوششیں کی جائیں گی۔ تو یہ تھی اب تک کی صورتحال، جو کہ پی ایس ایل میں ایک تازہ ترین ایک بریکنگ نیوز کے طور پر سامنے آئی ہے کہ ایک میگا ایونٹ جو ہے سپورٹس کا یہ ملتوی کر دیا گیا ہے کرونا کی وجہ سے۔ ناظرین، ہم آپ کے ساتھ جو گزشتہ رات ہونے والا میچ تھا اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا ڈسکس کریں گے کہ یہ پی ایس ایل کا جو میلہ تھا یقیناً ایک اپنے سنسنی خیز مرحلے میں داخل ہونے جا رہا تھا۔ جو اگلے آنے والے اب میچز تھے وہ مزید جو ہیں وہ سنسنی خیز میچز ہونے والے تھے اور بڑے میچز ہونے والے تھے، چونکہ ایک طرف اگر دیکھا جائے تو کوئٹہ گلیڈیٹرز کی ٹیم جو مسلسل ہار رہی تھی، انہوں نے بھی گزشتہ رات اپنا پہلا میچ جو ہے وہ ملتان سلطانز کے خلاف جیتا، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ وہ میچ انہوں نے وکٹوں سے نہیں بلکہ رنز سے جیتا ہے۔ رن سے مراد یہ کہ اب تک جتنے بھی میچز ہوئے ہیں وہ تمام جو ٹیم ٹاس جیت کر دوسری بیٹنگ کر رہی تھی، یعنی چیسنگ والی ٹیم، وہ تمام میچز جیتی ہے، لیکن کوئٹہ نے اپنی پہلی کامیابی سمیٹ کر یہ روایت بھی ختم کر دی، اس کو سٹاپ کر دیا، اور وکٹوں کی بجائے رنز سے پی ایس ایل 6 میں اپنی پہلی کامیابی کا آغاز کیا۔ تو یقیناً یہ ایک سنسنی خیز مرحلہ جو ہے وہ میچز کا شروع ہونے والا تھا۔ آگے آنے والے میچز جو ہیں پول میچز پھر ختم ہونے کے بعد 20 کے بعد یقیناً پھر پلے آف مرحلہ شروع ہونا تھا۔ پاکستانی جو شائقین تھے وہ پی ایس ایل کے اس میلے سے کافی محظوظ ہو رہے تھے، لیکن اب بدقسمتی سے وہ یہ میچز دیکھنے سے محروم ہو گئے ہیں، کیونکہ یہ پی ایس ایل کے جو میچز ہیں وہ ملتوی کر دیے گئے، اور اب کرکٹ فینس کے لیے یقیناً یہ ایک پریشان کن صورتحال ہے، نہ صرف پی سی بی کے لیے بلکہ جو دنیا بھر میں جو پاکستان کے اندر ہونے والی یہ لیگ ہے اس کو دیکھنے کے لیے بےتاب تھے۔ مختلف ممالک کے جو غیر ملکی کھلاڑی اس وقت پی ایس ایل کے اندر جلوہ گر تھے، تو یقیناً ان کے کھیل سے لطف اندوز ہونے کے لیے وہ بے چین تھے، اور وہ بڑے شوق سے یہ میچز دیکھ رہے تھے، لیکن بدقسمتی سے یہ جو سلسلہ ہے وہ اب رک گیا ہے۔ پچھلی مرتبہ بھی جب کرونا کی وبا آئی تھی تو پی ایس ایل کا جو فائنل مرحلہ تھا
جو فائنل میچز تھے آخری وہ جو ہیں وہ ملتوی کر دیے گئے تھے، اور پھر بعد میں ان کو ری شیڈول کر کے پی ایس ایل کا جو سلسلہ تھا وہ مکمل کیا گیا۔ تو بدقسمتی سے اس بار بھی ایسا ہی ہوا، جو کرونا وبا ہے وہ آڑے آ گئی ہے پی ایس ایل کے، اور ایک اچھے میچز ہو رہے تھے اور کافی لوگ انجوائے کر رہے تھے، لیکن اب ان کو صبر کرنا پڑے گا، اور ہم بھی یقیناً اس فیصلے سے کافی مایوس ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن چونکہ کرونا وبا جو ہے وہ پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہے، اور یقیناً دنیا بھر میں اسپورٹس کے اوپر اور معیشت کے اوپر اور ہر فیلڈ کے اوپر اس کے جو ہیں وہ اثرات ہیں، اس نے اس کو متاثر کیا ہے۔ تو یہ ایک بریکنگ نیوز ہے اور مایوس کن خبر ہے کرکٹ فینس کے لیے۔ ناظرین، ہمارا اور آپ کا ساتھ جاری رہے گا۔ پی ایس ایل کے علاوہ مزید جو خبریں ہوں گی مختلف شعبہ جات کے حوالے سے، ہم آپ کے ساتھ وقتاً فوقتاً شیئر کرتے رہیں گے، لیکن جس نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ان سے یہی کہیں گے کہ ہمارا چینل سبسکرائب کریں، تاکہ آپ کو آنے والی نئی ویڈیوز جو ہیں وہ دیکھنے کو ملیں اور آپ جو ہیں اپڈیٹ رہیں۔ ایک نئی ویڈیو اور ایک نئے ولاگ کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنے میزبان عمر صدیق کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔